फिक्रे से आपको थोड़ा सा बाहर निकलने की जरूरत है। ये उम्मत में हम इत्तिफाक चाहते हैं और इत्तिफाक अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर ही मुमकिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो इख्तिसार के साथ, तो इस स्क्रीन पर दिए गए नंबर को बराह करम नोट फरमा लीजिए। और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का सवाल आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं 3 या 4 साल पहले मसलक अहले हदीस में कन्वर्ट हुआ हूँ। पहले हम तबलीगी जमात से जुड़े हुए थे तो अपने पुराने साथियों को हम दावत देते हैं कि आप सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत कीजिए और अल्लाह की अताअत कीजिए। और जब भी उलमा का राय आपस में टकराए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो कीजिए। बिल्कुल। सूरह निसा की आयत नंबर 59 से दलील देकर के बोलते हैं और सूरह निसा की आयत नंबर 65 बताते हैं और सूरह आल इमरान की आयत नंबर 103 बताते हैं। माशाअल्लाह। तो एक आलिम साहब हैं, वो नदवा से फारिग हैं, उनका नाम है शम्स। वहाँ तो वो बोलते हैं कि उनसे कुछ बात हो रहा था मेरा, तो वो बोले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मेरे उम्मत में इख्तिलाफ रहमत है। बराह करम इस पर आप मुझे रहनुमाई कराइए ताकि हम उनको जवाब दे सकें। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। आप जिस तरीके से तबलीगी जमात से तौबा करके कुरान और सुन्नत की शाहराह पर तशरीफ़ लाए हैं, उसी तरीके से मुझे भी अल्लाह के फजल व करम से 10 साल तबलीगी जमात में रहा हूँ। और अल्लाह गरीक़ रहमत करे मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ को, शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह को, और मौजूदा मुफ्ती आज़म समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ आल शेख को अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, शेख सालेह अल हैदान और दीगर उलमाए कराम के फतावजात और उनकी नसीहतें सुनकर इस नाचीज़ को भी तबलीगी जमात से जो उनके अंदर ख़राबियाँ थी वो ज़ाहिर हुई और अल्लाह के फजल करम से हम भी कुरान और सुन्नत की शाहराह पर आ गए। आज जो आपका सवाल है वो बड़ा अहम है, चूँकि इख्तिलाफ उम्मती रहमा ये हदीस कहकर लोगों में आम की जा रही है कि मेरी उम्मत का इख्तिलाफ तो दरअसल रहमत है। बाज़ जुहला ये कहते हैं कि जनाब ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात पर हदीस है कि मेरी उम्मत का इख्तिलाफ जो भी होगा उसमें रहमत होगी। जिस तरीके से मौलाना शम्स साहब ने फरमाया है कि ये इख्तिलाफ उम्मती रहमा। मैं आपको मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब की आवाज़ सुनवाना चाहता हूँ। इससे पहले कि कुछ गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करूँ, उनसे भी यही पूछा जा रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह की कोई भी रिवायत साबित नहीं है। ये बाज़ अहले इल्म का कौल हो सकता है। नेक और सही बात यह है, दुरुस्त बात यह है कि इख्तिलाफ उम्मत का रहमत नहीं है, ये ज़हमत है, आजमाइश और इब्तिला की वजह है। फिल जमा वल इत्तिफाक, रहमत अल्लाह की नाजिल होती है इज्तिमा पर, इत्तिहाद पर, न कि फ़िरक़ा परस्ती में। अल्लाह रब्बुल आलमीन इख्तिलाफ जो पैदा होता है उसके ज़रिए लोगों को हिदायत का सबब पैदा हो जाता है। जैसे कि बहुत से मसाइल में आप इख्तिलाफ देखते हैं तो इख्तिलाफ की वजह से आप मसले से दूर हो जाएंगे नहीं, उसकी हक़्क़ानियत तक पहुँचने की कोशिश करेंगे जैसे कि आप कर रहे हैं। और हदीस कुरान और सुन्नत की फ़हम व फरासत
یا علم کی جو خزانہ ہے علم کا، وہ اس وقت تک آپ کو نہیں مل سکتا جب تک کہ آپ تفقہ فی الدین، جد و جہد نہیں کریں گے، حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنا شروع نہیں کر دیں گے. ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك. ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك. وہ لوگ اختلاف میں پڑے ہوئے تھے، الا من رحم ربك، سوائے ان لوگوں کے جن پر اللہ کی رحمت ہوئی. سورہ ہود کی یہ آیت نمبر 118 اور 119 شیخ مفتی مملکت سعودی عرب رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں. تو اس آیت میں بھی یہی فرمایا گیا ہے کہ جو لوگ اختلاف نہیں کرتے ان پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے. فجعل الرحمة للمجتمعين. فجعل الرحمة للمجتمعين، تو رحمت اللہ رب العالمین نے ان لوگوں پر رکھی ہے جو کہ مجتمعین ہیں، متحد، اتحاد ہیں. قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اور اللہ رب العالمین کا یہ فرمان نہیں ہے پڑھتے آپ، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ولا تفرقوا، اختلاف میں مت بٹو، فرقوں میں مت بٹو. الاختلاف ابتلاء وامتحان. اختلاف میرے بھائی رحمت نہیں ہے. مفتی مملکت سعودی عرب یہ فرما رہے ہیں کہ اختلاف رحمت نہیں ہے، اختلاف زحمت، ابتلا اور آزمائش کا باعث بنا کرتا ہے. اور علامہ ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے الاحکام فی اصول الاحکام میں اس روایت کا انکار کرتے ہوئے اور اس کو باطل اور جھوٹ قرار دیتے ہوئے اس پر بھرپور تنقید کی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ امت کے اختلاف کو رحمت کہنا نہایت ہی فاسد قول ہے. ظاہر ہے کہ اگر اختلاف امت رحمت ہے تو پھر اتفاق کیا ہوا؟ اتفاق زحمت ہوئی، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہوگا. اتفاق اگر آپ اختلاف کو رحمت تصور کرتے ہیں تو اتحاد پھر اس کے اپوزٹ ہوا، تو رحمت اور زحمت، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ اور جبکہ کوئی مسلمان اس کا قائل نہیں ہے کہ اجتماع رحمت زحمت ہے، بلکہ اختلاف زحمت ہے. اور اسی طریقے سے اتفاق کے مقابلے میں اختلاف ہے اور رحمت کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے. اور جب اختلاف امت رحمت ہے تو اس کی لازماً یہ بات وجود میں آئے گی کہ اللہ کی ناراضگی کا یہ سبب بنے گی. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. اگر یہ قرآن اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو یقیناً اس میں بہت کچھ اختلاف پاتے. سورہ نساء آیت نمبر 82. اس آیت میں صراحت موجود ہے کہ اختلاف اللہ پاک کی طرف سے نہیں ہے. اگر شریعت میں اختلاف ہے تو کیسے وہ شریعت اس لائق ہو سکتی ہے کہ اس پر چلا جائے، اور کیسے اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کا نزول قرار دیا جا سکتا ہے؟ شریعت اسلامیہ میں اختلاف مذموم عمل ہے. جہاں تک ممکن ہو اختلاف سے بچاؤ بے حد ضروری ہے، اس لیے کہ اختلاف امت سے مسلمانوں میں ضعف اور کمزوری پیدا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. آپس میں اختلاف نہ کرو ورنہ بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. سورہ انفال آیت نمبر 8 اور آیت نمبر 46. لیکن اختلاف کو مستحسن گرداننا اور اس کو رحمت قرار دینا بالکل باطل قول ہے. علامہ البانی اور دیگر محدثین نے اس حدیث کو سراسر موضوع اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان اور جھوٹ قرار دیا ہے. تو اس فکرے سے آپ کو تھوڑا سا باہر نکلنے کی ضرورت ہے. یہ امت میں ہم اتفاق چاہتے ہیں اور اتفاق اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر ہی ممکن ہے. قیل و قال اگر لے کر آئیں گے آپ تو اتفاق نہیں ہو پائے گا. تو اتفاق اللہ رب العالمین کی رحمت کا سبب بنتا ہے اور زحمت کا جو سبب ہے وہ قرآن کریم کے مطابق واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. جب آپ گروہ تھے تب آپ تو جہنم کے یا آگ کے اوپر کھڑے ہوئے تھے.
اللہ رب العالمین نے تو آپ کو آگ سے بچا لیا ہے، فانقذکم منہا، تو اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اتحاد کی بدولت، اتفاق کی بدولت ہمیں آگ اور آزمائش سے بچا لے، اور اتفاق اور اتحاد عطا فرماتے ہوئے اللہ رب العالمین اس امت کو کامیابی، کامرانی، عزت اور وقار سے نواز دے، آمین یا رب العالمین۔ یہ قول جو آپ نے بیان کیا تھا اختلاف امتی رحمہ، یہ باطل ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹی حدیث ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر جھوٹ باندھتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سچائی کو عام کرنے والا بنائے، جھوٹوں کو بے نقاب کرنے والا بنائے، اور اللہ رب العالمین اس چینل کو ہمارے اور آپ کے لیے اخروی زندگی اور اس زندگی کے لیے کامیابی اور کامرانی حاصل کرنے کا سبب بنائے۔ اس چینل کی آواز بننے کے لیے یا اس کو سپورٹ کرنے کے لیے جوائن ممبرشپ کے ذریعے پلیز اس کو سپورٹ کیجئے، ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون